नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 3 सूरतुल बकरा आयत नंबर 256 से आज आई थिंक 260 तक करेंगे इंशाल्लाह ताला, जहाँ पे रुकू है खत्म होता है। लफ्जी तर्जमा, ला इकराहा, नहीं कोई जबर जबरदस्ती, फिर दीन दीन में का तहकीक तबयना वाजिया हो गई, रुश्दु हदायत मिनल गय्य गुमराही से। फमन तो जो कोई यकफुर कुफर करेगा बित्तागूती तागूत का, वयुमिन और वो ईमान लाएगा बिल्लाहि अल्लाह पर, फकत बस तहकीक इस्तमसका इसने थाम लिया, बिल उर्वती कड़ा, अलवुस्का मजबूत, लन फिसामा नहीं है कोई टूटना, लहा उसके लिए, ये तामरबूता था ना उर्वा, तो इसलिए हा की जमीन मोनस आई है। वल्लाहु और अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है। अब इस आयत में हम देख रहे हैं कि इस्लाम लाने में कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई जबर नहीं है। इंसान को जो भी अल्लाह ताला ने कुव्वत इरादी दी है उसके मुताबिक इंसान अगर चाहे तो अपने आप को अल्लाह ताला की मर्जी का ताबे बना सकता है। इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता कि किसी को इस्लाम कबूल करने पर मजबूर किया जाए। इस्लाम में किसी फर्द को जबरदस्ती मुसलमान बनाना हराम है। लेकिन इस आयत का ये मतलब निकाल लेना कि निज़ाम बातुल को खत्म करने के लिए भी कोई ताकत इस्तेमाल नहीं हो सकती, परले दर्जे की हमाकत है। निज़ाम बातुल जुल्म पर मबनी है और ये लोगों का एहतिसाल कर है, जो कि आजकल आप मीडिया पे देख रहे हैं। और अल्लाह और बंदों के दरमियान हजाब और आड़ बन गया, लिहाजा निज़ाम बातुल को ताकत के साथ खत्म करना मुसलमानों को फर्ज है। अगर ताकत मौजूद नहीं है तो ताकत हासिल करने की कोशिश की जाए। लेकिन जिस मुसलमान का दिल निज़ाम बातुल को खत्म करने की आरजू और इरादे से खाली है, इसके दिल में ईमान नहीं है। ताकत और जबरन निजाम बातुल को खत्म करने पर सर्फ किया जाएगा, किसी फर्द को मजबूरन मुसलमान नहीं बनाया जाएगा। इस आयत का यानी मफहूम ये बनता है। अब ऐसा है कि अल्लाह ताला इस तरह की अता चाहता है कि अल्लाह ताला ने हमको जो चॉइस ऑफ दी है, फ्रीडम, हमारे पास इख्तियार की जो मर्जी है ना, उसको हम अल्लाह ताला को खुद यानी हम अपने दिल से खुशी से इसको लें और इस पर अमल करें और इस कुव्वत इरादा का जो आज़ादाना इस्तेमाल करें। और अगर अल्लाह के ऊपर करेंगे, अल्लाह के लिए करें तो ठीक है, लेकिन अगर हम शैतान के रास्ते पे कर देंगे तो ये कुफर हो जाता है, गुमराही हो जाता है, गुमराही बन जाती है। अब हर इंसान दीन इस्लाम को इख्तियार करने की हद तक तो आज़ाद है, चाहे तो कबूल करे चाहे तो उसको इनकार कर दे, रद्द कर दे, मगर इस्लाम को कबूल कर लेने के बाद इससे इख्तियार नहीं रहता कि वो दीन के अहकाम और हिदायत को अपनी अक्ल की कसौटी पर रखना शुरू कर दे और जो उसे अक्ल के मुताबिक नजर आए इसे तस्लीम करे और बाकी का इनकार कर दे। इस तरह तो आप देखेंगे हमारे दीन के कितने अहकाम है जो अकल नहीं मानती है उनको ना, तो या अहकाम में से कुछ पर अमल करे और कुछ इसकी तबीयत पर मुश्किल गुजर रहे हैं या उसको नहीं पसंद है तो वो उनको छोड़ दे, तो ये भी गुमराही है। और इस्लाम को यानी इस्लाम को अमल करना भी इंसान के अपने इख्तियार में, इसको छोड़ना भी इंसान के अपने इख्तियार में है। तो इसमें अल्लाह ताला कह रहे हैं कद तबय्यना रुश्द मिनल गय, हदायत गुमराही से वाज़े हो चुकी है। जितनी भी कज हुज्जतियां करें, गलत रास्ते की शैतानी पगडंडियां जो हैं वो बहुत सारी हैं। सिराते मुस्तकीम जो है वो खुला और मुबर्रम रास्ता है, अल्लाह ने इसको वाज़िया कर दिया है। फमन यकफुर बित्तागूत, तो जो कोई भी तागूत का इनकार करे। देखिए, अल्लाह पर ईमान लाने से पहले तागूत का इनकार बहुत जरूरी है। जैसे आप कलमा हम पढ़ते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो पहले कहते हैं ना ला की तलवार से तमाम दुनियावी जो इलाह है, माबूद हैं, उनकी नफी की जाती है और अल्लाह का इकरार किया जाता है। तागूत तगा से यानी सरकश, तो जिसने अपनी हाकमियत का ऐलान किया वो तागूत है। जिसने गैर अल्लाह की हाकमियत को तस्लीम किया वो भी तागूत है। और गैर अल्लाह की हाकमियत के तहत बनने वाले सारे इदारे तागूत हैं, ख्वाह वो कितने ही खुशनुमा और खूबसूरत नजर आए। अदलिया के नाम से एक इदारा अगर अल्लाह के कानून के मुताबिक फैसले नहीं कर रहा
کچھ اور لوگوں کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق فیصلہ کر رہا ہے تو وہ بھی طاغوت ہے۔ یعنی عام لوگ تو جیلوں میں بند پڑے ہوئے، جنہوں نے بڑے بڑی لوٹ مار کی ہوئے، بڑے بڑے جن کے اوپر لگے ہوئے ہیں ڈاکے لگے ہوئے ہیں، جنہوں نے بڑے بڑے قوم کے خزانے لوٹے ہوئے ہیں، ان کو راتوں رات عدالتیں کھلے اور ان کو معاف کر دیا جائے، ان کو پہلے سے ضمانتیں دی جائیں، تو یہ عدلیہ پھر بھی آپ سمجھ لیں کہ یہ طاغوت ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ ہدایت کے مطابق قانون سازی اگر نہیں ہو رہی ہے تو وہ طاغوت ہے۔ جو کوئی بھی اللہ کے حدودی بندگی سے نکلے گا، تجاوز کرے گا، تو وہ طاغوت ہے۔ دریا جب اپنی حدوں سے باہر نکلتا ہے نا تو اس کو کہتے ہوتے ہیں کہ دریا میں طوفانی آ گئی ہے۔ طاغوت کا مفہوم، طاغوت ہر وہ باطل قوت ہے جو اللہ کے مقابلے میں اپنا حکم دوسروں سے منوائے، یا لوگ اللہ کے مقابلے میں اس کے احکام تسلیم کرنے لگے، خواہ وہ کوئی مخصوص شخص ہو یا ادارہ ہو۔ ظاہر ہے یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے یعنی اختیاری قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جن کو اختیار ملے ہوتے ہیں، خواہ کوئی مذہبی ہو یا سیاسی ہو۔ مثال کے طور پر آج کل جتنی قومی، لسانی یعنی زبانی یا علاقائی تحریکیں چل رہی ہیں، یہ سب اسلام کی روح سے ناجائز ہیں۔ اب جو شخص یا ادارہ ایسی تحریکوں کو چلائے گا وہ طاغوت ہے۔ اسی طرح شیطان بھی طاغوت ہے، اور ایسے پیر فقیر بھی جو خود بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے مرتکب ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس کی ہدایت دیتے ہیں، اس طرح ہر انسان کا اپنا نفس بھی طاغوت ہے۔ اگر میں اپنے نفس کی منمانی کر رہی ہوں، اس کے پیچھے لگی ہوئی ہوں، اسلام کے احکامات پہ عمل نہیں کر رہی ہوں، جو حق ہے اس کا ساتھ نہیں دے رہی ہوں، تو نفس تو ہمیشہ انسان کو برائی کی طرف آمادہ کرتا ہے، تو اور وہ اللہ تعالیٰ کی یعنی فرما برداری سے ہٹاتا ہے۔ تو اس میں ہم پھر دیکھتے ہیں کہ طغا اور بغا دونوں بڑے قریب کے الفاظ ہیں جن کا مفہوم طغیانی اور بغاوت کے ہیں۔ فرمایا جو کوئی کفر کرے طاغوت کا، وہ یؤمن باللہ، اور پھر ایمان اللہ پر ایمان لائے۔ طاغوت سے دوستی اور اللہ پر ایمان دونوں چیزیں ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے دشمنوں سے بھی دوستانے ہوں، یارانے ہوں، اور اللہ کے ساتھ وفاداری کا دعویٰ بھی ہو، تو یہی منافقت ہوتی ہے۔ جبکہ اسلام حنیفم مسلمان ہے کہ اس کی کسوٹی جو ہے نا اس کے اوپر آ کے پوری ہوتی ہے۔ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو اس نے مضبوط کڑے کو، ہلکے کو تھام لیا۔ مضبوط ہلکے سے مراد پوری شریعت اور اس کا نظام ہے، اور یہی حلقہ ہے جو انسان کو ہر طرح کی گمراہی سے بچا سکتا ہے، بشرطیہ کہ اس کے ساتھ چمٹے رہیں، اس کو مضبوطی سے پکڑے رہیں، اور ادھر یعنی صراط مستقیم پر اسٹریٹ فارم رہیں۔ اس کے ساتھ آنے جانے والی جو اور راستے ہیں چھوٹے موٹے، صراط الغی ہیں، پگڈنڈیاں ہیں نا، اس کی طرف نظر اٹھا کے بنا دیکھیں گے تو تب وہ شخص کامیاب ہوگا۔ تو جس شخص نے یہ کام کر لیا کہ طاغوت کی نفی کی، انکار کیا اور اللہ پر ایمان لایا، اس نے ایک مضبوط کنڈا تھام لیا۔ یوں سمجھیے اگر کوئی شخص سمندری جہاز کے عرصے سے سمندر میں گر جائے، اسے تیرنا بھی نہ آتا اور کسی طرح ہاتھ پیر مار کر وہ جہاز کے کسی کنڈے کو تھام لے، تو وہ اب سمجھتا ہے کہ میری زندگی اسی سے وابستہ ہے، اب میں نہیں چھوڑوں گا۔ وہ کنڈا اگر کمزور ہے تو اس کا سہارا نہیں بن سکے گا اور اس کے وزن سے ہی اکھڑ جائے گا یا ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر وہ کنڈا مضبوط ہے تو وہ اس کی زندگی کا ضامن بن جائے گا۔ یہاں فرمایا کہ طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لانے والے شخص نے بہت مضبوط کنڈے پر ہاتھ ڈال دیا ہے۔ تب ہم نے بھی دنیاوی جتنے طاغوت ہیں ان کا انکار کر کے ایمان پکا رکھنا ہے، اللہ کو پکا پکڑنا ہے، تو پھر ہمارا وہ کنڈا مضبوط جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں آئے گا۔ پھر لن فسام الہا، جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں ہے، کبھی علیحدہ ہونے والا نہیں، یعنی یہ بہت مضبوط سہارا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک خطبے میں یہ الفاظ نقل کیے گئے ہیں، وَأَوْثَقُ الْعُرَى كَلِمَةُ التَّقْوَى، یعنی تمام کنڈوں میں سے سب سے مضبوط کنڈا تقوی کا کنڈا ہے، لہٰذا اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو ہوتا ہے ایمان والے تو سب ہوتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، لیکن جو تقوی کا لیول ہوتا ہے نا ہر بندے کا اپنا اپنا ہوتا ہے۔ جتنا تقوی مضبوط ہوگا، اللہ کا خوف جتنا ہوگا، گناہوں سے جتنا آپ اپنے آپ کو بچائیں گی، اتنا یہ کنڈا مضبوط ہوگا۔
تو کہتے ہیں دو مقاموں کے درمیان سیدھا راستہ صرف ایک ہی ہوتا ہے، جبکہ ٹیڑھی رائے بے شمار ہوتی ہیں۔ اس طرح کفر اور دلالت کے اندھیرے کئی طرح کے ہیں اور بے شمار ہیں، جبکہ اسلام کا نور ایک ہی ہے اور ایک ہی طرح کا ہے۔ اسی طرح طاغوت بے شمار ہو سکتے ہیں، جبکہ معبود حقیقی صرف ایک اللہ ہے۔ اسی لحاظ سے اس آیت میں اسلام کی سیدھی راہ یا روشنی کے لیے واحد اور کفر کی تاریکیوں کے لیے جمع کی ضمیریں استعمال ہوتی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو شخص اللہ کے اس مضبوط حلقے کو تھامے رکھتا ہے، اللہ اس کا سرپرست بن جاتا ہے، اس کا ولی بن جاتا ہے، اسے کفر اور دلالت کی گمراہیوں سے نکال کر اسلام کی روشنی کی طرف لے آتا ہے۔ اور جو لوگ اس مضبوط حلقہ یا شریعت سے منہ موڑ لیتے ہیں، انکار کرتے ہیں، تو ہر طرح کے طاغوت اس کے سرپرست بن جاتے ہیں، جو اس کو ہدایت کی راہ سے منحرف کر کے کفر اور دلالت کی گمراہیوں اور اندھیروں میں جا دھکیلتے ہیں۔ پھر اسے اسلام کی روشنی نظر نہیں آتی۔ تو پتہ چلا ہدایت کا راستہ ایک ہی ہے، باقی جو ہے مختلف راستے ہیں جو ادھر ادھر لے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کا چھوٹنا نہیں، واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اگلی آیت اللہ آیت نمبر 257، ولیو دوست ہے، الذین ان کا جو آمنو ایمان لائے، یخرجہم وہ نکالتا ہے انہیں من الظلمات اندھیروں سے الی النور نور کی طرف، والذین اور جنہوں نے کفروا کفر کیا، اولیاءہم دوست ان کے الطاغوت داغوت ہیں، یخرجونہم وہ نکالتے ہیں انہیں من النور نور سے الی الظلمات اندھیری کی طرف۔ یہاں پہ دیکھا نور واحد آیا ہے، ظلمات جمع کا صیغہ ہے۔ اولئک یہی لوگ ہیں، اصحاب ساتھی ہیں، النار آگ کے، ہم فیہا وہ اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اب اس بتا رہے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ ولی ہے، دوست ہے ایمان والوں کا۔ ایمان در حقیقت اللہ اور بندے کے درمیان ایک دوستی کا رشتہ قائم کرتا ہے۔ یہ ولایت، یہ دوستی باہمی یعنی دو طرفہ دوستی ہے۔ ایک طرف مطلوب یہ ہے کہ بندہ اللہ کا ولی بن جائے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ سورہ یونس میں یہ آیا ہے۔ یاد رکھو اللہ کے دوستوں کے لیے نہ تو کسی طرح کا خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں اور انہوں نے تقوی اختیار کیا ہے۔ دوسری طرف اللہ بھی اہل ایمان کا ولی ہے، یعنی دوست ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، کارساز ہے۔ اللہ کیا کرے گا؟ یخرجوہم من الظلمات الی النور، وہ انہیں نکالتا رہتا ہے تاریکیوں سے نور کی طرف۔ آپ یہاں نوٹ کریں قرآن میں نور ہمیشہ واحد آتا ہے، انوار کا لفظ قرآن میں نہیں آیا، اس لیے کہ نور ایک حقیقت واحدہ ہے، لیکن ظلمات ہمیشہ جمع میں آتا ہے، اس لیے تاریک کے شیڈز جو ہے مختلف ہوتے ہیں۔ ایک بہت گہری تاریکی ہے، ایک ذرا اس سے کم ہے، پھر ایک اس سے کم تر ہے۔ کفر، شرک، الحاد، مادہ پرستی، لاعدیریت وغیرہ کی مختلف قسم کی تاریکیاں ہیں۔ تو جتنے بھی غلط فلسفے ہیں، جتنی بھی غلط نظریات ہیں، جتنی بھی عمل کی غلط راہیں ہیں، ان سب کے اندھیرے اللہ تعالیٰ ان سب کے اندھیروں سے نکال کر اہل ایمان کو ایمان کی روشنی کی طرف لے آتا ہے۔ والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت، اور ان کے برعکس جنہوں نے کفر کیا ان کے اولیاء، ان کے پشت پناہ ساتھی مددگار کون ہوتے ہیں؟ طاغوت ہوتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ یخرجونہم من النور الی الظلمات، وہ ان کو روشنی سے نکال کر تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ اگر کئی نور کی تھوڑی بہت رمق انہیں ملی بھی تھی تو اس سے انہیں محروم کر کے انہیں تاریکیوں کی طرف دھکیلتے رہتے ہیں۔ اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون، تو یہی لوگ آگ والے ہیں، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہم اجعلنا من عبادک المؤمنین، اللہم اخرجنا من الظلمات الی النور، آمین یا رب العالمین۔ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نور والوں میں رکھے اور اللہ تعالیٰ اپنے نیککاروں بندوں میں ہمیں شمار کرے۔ اب اگلی آیت پہ ہم چلتے ہیں۔ علم ترا، کیا نہیں آپ نے دیکھا، الذی طرف اس شخص کے، حاجہ جس نے جھگڑا کیا، ابراہیم علیہ السلام سے، فی ربی اس کے رب کے بارے میں، ان کے آتاہو عطا کی اسے اللہ نے الملک بادشاہت، اس جب کالا کہا ابراہیم علیہ السلام نے،
रब्बी मेरा रब, अल्लज़ी वो है जो युहयी जिंदा करता है, व युमीत और वो मौत देता है। काला कहा, आना मैं उखजी जिंदा करता हूँ, ये नमरूद ने कहा है, वह उम्मीद और मैं मौत देता हूँ। काला कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, फ़इन्ना पस बेशक अल्लाह अल्लाह यती लाता है, बिशम से सूरज को, मिनल मशरिक मशरक से, फ़ाती पस तुम ले आओ, बिहा इसे, मिनल मगरिब मगरब से, फबुहीता पस मबहूत रह गया, हैरान रह गया, लजी वो जिसने कफरा कुफर किया, वल्लाहु और अल्लाह ला यहदी नहीं हिदायत देता, अलकौमा उन लोगों को, अज़्ज़ालिमीन जो जालिम है। तो अब इस आयत में हम थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड भी देखते हैं, अल्लाह ताला के फजल से। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना, अब ये वाकया जो हुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, इन्होंने नमरूद के साथ जो मुकालमा किया था वो है, ये बाबल अराक का बादशाह था नमरूद। आप ज़हन में रखिए कि नमरूद दरअसल लक़ब था, किसी एक बादशाह का नाम नहीं था। जैसे फिरौन मिस्र के बादशाहों का लक़ब था, और नमरूद जो था ये बाबल अराक के बादशाहों का लक़ब था। और अगर आप हबशा की तरफ चले जाए तो नजाशी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो हिजरतें हुई थी, नजाशी जो था वो हबशा के बादशाहों का लक़ब होता था। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश जो थी उर शहर में हुई थी, जो बाबल का एक शहर था। वहां नमरूद की बादशाह थी। जैसे फिरौन ने मिस्र में अपनी बादशाह और अपनी खुदाई का दावा किया था, इसी तरह का दावा नमरूद का भी था। फिरौन और नमरूद का खुदाई का दावा दर हकीकत सियासी बादशाहत और इख्तदार का दावा था। ये इख्तियार मुतलक हमारे हाथ में है, हम जिस चीज को चाहें गलत करार दे दें और जिस चीज को चाहें सही करार दे दें। यही असल में खुदाई इख्तियार है जो उन्होंने हाथ में ले लिया। तहलील और तहरीम अल्लाह ताला का हक है। किसी शे को हलाल करने या किसी शे को हराम करने का इख्तियार अल्लाह वाहदहू ला शरीक के हाथ में है। और जिस शख्स ने भी कानून साजी का ये इख्तियार अल्लाह के कानून से आजाद होकर अपने हाथ में ले लिया, वही तागूत है, वही शैतान है, वही नमरूद है, वही फिरौन है। वरना फिरौन और नमरूद ने ये दावा तो नहीं किया था कि ये दुनिया हमने पैदा की थी। तो इस आयत में आप देखें और है कि इस काला इब्राहिम रब्बियल्लज़ी युहयी व युमीत काला अना उहयी व उमीत। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब तो वो है जो जिंदा करता है और मारता है, तो उसने कहा नमरूद ने कि मैं भी जिंदा करता हूँ मारता हूँ। नमरूद ने जेल से सजाए मौत के 2 कैदी मंगवाए, इनमें से एक की गर्दन वहीं उड़ा दी और दूसरे की सजाए मौत माफ करते हुए से रहा कर दिया। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहने लगा, देखो मैंने जिसको चाहा जिंदा रखा और जिसको चाहा मार दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये कट हुजती पर पूरा यानी हुजतियां ही करने पर तैयार है, तो उसको चुप कराने के लिए फिर दोबारा बोलते हैं, काला इब्राहिम फ़इन्नल्लाह यअती बिश्शम्सि मिनल मशरिक़ फ़अति बिहा मिनल मग़रिब। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह सूरज को मशरिक से निकालता है, अगर तू खुदाई का दावा करता है तो उसे मगरब से निकाल कर दिखा। फबिहुतल लजी कफर, तो वो मबहूत रह गया, वो जिसने कुफर किया था। अब इसके पास कोई जवाब नहीं था, तो वो ये सुनकर भौंचा और शशदर होकर रह गया। तो इस आयत में हम देखते हैं कि नमरूद की खुदाई जो थी ना, ये शख्स नमरूद जो था, इसका दारुल खुलाफा बाबल था, आजकल कूफा वहां पर आबाद है। खुदाई का दावेदार था ये खुद और इसकी रियाया, सब लोग मुशरिक थे। नमरूद की खुदाई किस किस्म की थी, ये जानने के लिए थोड़ी सी तफसील की जरूरत है। हम पहले 3 किस्म की शिर्क की अकसाम पढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि मौजूदा जो कुछ आजकल हमारे मुल्क में हो रहा है ना, वो भी आपको खुल के समझ आ जाएगी। शिर्क की पहली किस्म जो है शिर्क फिल रबूबियत है। ऐसा शिर्क अमूमन कोई भी नहीं करता, मुशरिकीन मक्का हो या नमरूद हो या फिरौन हो या हिंदुओं को भी पूछ लें, किसी से भी पूछा जाए कि ये आसमान और जमीन किसने बनाया, जमीन से पैदावार कौन उगाता है, कायनात को किसने पैदा किया, सूरज और चांद का निजाम चलाने वाला कौन है, तो सब यही जवाब देंगे। कुरान में भी आता है सयकूलून अल्लाह, कि अल्लाह ताला है। अलबत्ता रबूबियत के मुनकर जरूर मुझते हैं, यानी दूसरी किस्म के जो लोग होते हैं जो सूरज चांद सितारों को अपना मान लेते हैं। शिर्क की दूसरी किस्म जो होती है शिर्क फिर सफात होता है। इसकी आगे फिर 2 किस्में होती हैं, एक वो जिसका ताल्लुक
माफोकुल फितरी असबाब से होता है, मसलन दुआएं सुनना, इन्हें कबूल करना, हाजत रवाई करना, मुश्किल कुशाई, किसी के रिस्क में तंगी और फराखी पैदा करना, बारिश बरसाना, किसी को औलाद देना वगैरह वगैरह। ऐसा शिर्क काम पाया जाता है। मुशरिकीन मक्का के हों, मक्का के मुशरिकीन हो या इराक के हों, मिस्र के हों या हिंदुस्तान के हों या पाकिस्तान के, उन्होंने ऐसे कामों के लिए लातादाद देवती देवताओं और कब्र वाले अपने बना रखे हैं और मदरजा बाला काम इन्हीं के सपोर्ट करते हैं और इनके बुतों और मुजस्मों की पूजा की जाती है। इस किस्म का शिर्क मुसलमानों में भी पाया जाता है। फर्ज ये है कि हमने अपने अमूर पीरों और फकीरों और औलिया अल्लाह के सपोर्ट कर रखे हैं, और वो चाहे जिंदा हो या मुर्दा हो। इसी को वो कहते हैं ना कि एक खड़ी मूर्ति और लेटी मूर्ति। इनकी मूर्ति खड़ी होती है हिंदुओं की, और हमारी मूर्ति जो है कब्र वाले जो वो लेटे हुए होते हैं। तीसरा शिर्क इसमें आ जाता है जमहूरियत का शिर्क। ये जमहूरियत की एक तीसरी किस्म होती है। शिर्क की तीसरी किस्म वो है जिसका ताल्लुक शिर्क फिस सफात की दूसरी किस्म से, और वो फितरी असबाब से होता है। यानी अल्लाह ताला ने दुनिया में उसको कोई असबाब दे दिए हैं, कोई कुर्सी मिल गई, इक्तदार मिल गया। बिलफाज दीगर तागूत या तवागियत जो होती है, जिसका जिक्र पिछली आयत में अल्लाह ताला ने अपने मुकाबले पे, यानी इंसानों की हुक्मरानी के मुकाबले पर किया था। आज की जबान में इसको इक्तदार आला कहते हैं, या इसको सुपर पावर भी आप कह लें। नमरूद भी इस किस्म का खुदा था, और फिरऔन भी, और इन जैसे और भी कई खुदाई के वादे कर चुके थे और कर रहे थे। फिर इक्तदार आला की भी आगे दो किस्में होती हैं, कानूनी इक्तदार आला और दूसरा होता है सियासी इक़्तिदार आला। दोनों किस्म का ये इक़्तिदार आला ऐसे एक हुक्मरानों के पास होता है। ऐसे लोगों का हर लफ्ज कानून होता है, इनके हुक्म के आगे किसी को दम मारने की, दम होता है या दम होता है, मारने की मजाल नहीं होती। और ऐसे ममालिक जहाँ आजकल जमहूरियत राज है, वहां भी अक्सर शिर्क की ये किस्म पाई जाती है, क्योंकि इन मुल्कों में सियासी इक़्तिदार आला तो आवाम के पास होता है, यानी तागूत का सरचश्मा आवाम होते हैं। वही जिसे चाहे अपनी राय से नुमाइंदा या हुक्मरान बना दे। जब इलेक्शन होते हैं ना, तो वोट अवाम नास देती है ना, हम वोट देते हैं तो अपनी वोट का इस्तेमाल सही तरीके पर करें। तो यानी हम उनको चुनते हैं, और कानूनी इक़्तिदार आला असम्बली या पार्लियामेंट के पास होता है। ये बाज़ेन में रखे, जमहूरियत में इक़्तिदार आला असम्बली या पार्लियामेंट के पास होता है, और जमहूरियत में इक़्तिदार आला कोई इंसान या कोई अदारा भी हो सकता है, जबकि इस्लामी नुक्ता नजर से कानूनी और सियासी इक़्तिदार आला कोई फर्द या इदारा हो ही नहीं सकता। ऐसे मुक़्तदर आला यानी इख्तियार आला जो होते हैं सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। जमहूरी ममालिक में कोई बड़ी से बड़ी अदालत भी पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून के सामने दम नहीं मार सकती। इस लिहाज से नमरूद की खुदाई और जमहूरियत की खुदाई में कोई फर्क नहीं था। और इसमें आप देखते हैं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रवायत में आता है कि इनके वालिद का नाम आजिर था। तो आजिर कौन था? वो नमरूद की दरबार में काम करता था, जो कि बुत घर था। ये बुत बनाता था और बुत फरोश भी था, बुत बेचता भी था। समझ ले, बुत बनाने की फैक्ट्री थी इसकी। और नमरूद के बहुत करीबी जो दरबारी होते हैं ना, मुकर्रबीन में से था। इसी बात पर बाप ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को घर से भी निकाला था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लोगों के बड़े बुत, सारे ने छोटे बुतों को तोड़कर वो कुल्हाड़ी बड़े बुत पे रख दी थी ना, तो इसी वजह से उन्होंने की थी। तो इसी बाप ने अपने बेटे का मुकदमा नमरूद के दरबार में पेश किया था। तो इस आयत में हम देखते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नमरूद की आपस में बातचीत हो रही है दरबार में, जैसे पेशी हुई है। जेर बहस मसला खुदाई का था। दुराने बहस हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब तो वो है जो जिंदा करता है और मारता है। तो नमरूद कहने लगा ये दोनों काम मैं भी कर सकता हूँ। तो उसने ये किया कि बेकसूर आदमी को बिला वजह कत्ल कर दिया, और एक ऐसे कैदी को जिसे सजाए मौत हो चुकी थी, सजा उसको आजाद कर दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद के इस काम का जवाब देते हैं, जिस शख्स को तूने मार डाला इसे जिंदा करके दिखा। मगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस मैदान को छोड़ा और रबूबियत के मैदान में आ गए और कहा कि मेरा रब
تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا. وہ کہتے ہیں نا کہ تو پھر ایسا کر اس کو مغرب سے نکال کے دکھا. اب چونکہ نمرود یہ سمجھتا تھا کہ کائنات کے نظام میں میرا کوئی دخل اور اختیار نہیں ہے، اس لیے فبہت الذی ہو گیا نا کہ وہ کفر، تو وہ شخص لاجواب ہو گیا. حالانکہ اگر وہ سوچتا تو کہہ سکتا تھا اگر میں سورج کو مغرب سے نہیں نکال سکتا تو تم اپنے رب سے کہو کہ مغرب سے نکال کر دکھائے. اور اسی صورت میں ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا معجزہ دکھا بھی دیتے، مگر چونکہ نمرود کا پختہ عقیدہ تھا کہ کائنات کا نظام صرف اللہ ہی چلاتا ہے اور وہ چاہے تو ایسا بھی کر سکتا ہے، لہٰذا سوائے خاموشی اور حیرانگی کے اس سے کچھ بھی نہیں بن پڑا. اور اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے دربار میں نمرود پر یہ بات کھول کر واضح کر دی کہ میرا خدا یا معبود تو نہیں بلکہ وہ معبود حقیقی ہے جس کا پوری کائنات میں اختیار اور تصرف ہے. اسی مباحثے میں لاجواب ہونے کے باوجود نمرود کو کسی قیمت پر بھی اپنے خدائی کے دعوے سے ہٹنا نہیں تھا، دستبردار ہونا نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہدایت پر توجہ کرنا اس کو بالکل گوارا نہ تھا، اور جو لوگ گمراہی میں اس حد تک آگے بڑھ چکے ہوں انہیں پھر ہدایت نصیب نہیں ہوتی. تو اگلی آیت پہ چلتے ہیں. اب اگلی آیت ٹوٹلی چل رہی ہے تھوڑی ڈفرنٹ. او یا کلذی ماند اس کے مرہ گزرا علی قریۃ ایک بستی کے وہیہ اور وہ خاویتن گری ہوئی تھی. مونس آ رہی ہیں، مونس کی آ رہی ہیں ضمیریں بھی. علی عروشیہ اپنی چھتوں پر. کالا اس نے کہا انا کس طرح یحیی زندہ کرے گا ہی اس بستی کو یعنی اللہ بعد موتہا بعد اس کی موت کے. فاماتہ تو موت دے دی اس کو اللہ نے 100 عامن سال بعد کچھ حصہ یومن دن کا. قالا فرمایا بل لبستا بلکہ ٹھہرے رہے تم. نہیں سوری میں تھوڑا ہو گئی ہوں. 100 عامن سال. ثم پھر بعثہ اس نے اٹھایا اسے. کالا فرمایا کم کتنا. لبستا ٹھہرے تم. کالا اس نے کہا لبستو ٹھہرا رہا میں یومن ایک دن او یا بعد یوم دن کا کچھ حصہ. کالا فرمایا بل لبستا بلکہ ٹھہرے رہے تم 100 عامن سال. فانظر پس دیکھو الا طرف طعامکا اپنے کھانے کے و شرابکا اور اپنے پینے کے. لم نہیں یتسنہ باسی ہوا وہ. وانظر اور دیکھو الا طرف حمارکا اپنے گدے کے. ولنجعلکا تاکہ ہم بنا دیں تمہیں آیتن ایک نشانی للناس لوگوں کے لیے. وانظر اور دیکھو الا طرف العظام ہڈیوں کے. کیفا کس طرح. ننشزوہا ہم اٹھا کر جوڑتے ہیں انہیں. ثم پھر نقصوہا ہم پہناتے ہیں انہیں. لحما گوشت. فلما پھر جب تبینہ واضح ہو گیا لہو اس کے لیے. کالا اس نے کہا عالموں میں جانتا ہوں انا کہ بے شک اللہ علی کل اوپر ہر شین چیز کے قدیر بہت قدرت والا ہے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں بخت نصر کا جو حملہ بیت المقدس پر ہوا تھا، تو اس کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ کائنات میں اللہ تعالیٰ کس کس طرح کے نا معجزے دکھاتا ہے. یہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرا واقعہ بیان کیا. یہ واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام سے تعلق رکھتا ہے، جن کے متعلق مشہور ہے کہ انہیں ساری تورات زبانی یاد تھی. بخت نصر نے شام پر حملہ کر کے بیت المقدس کو ویران کیا اور بہت سے اسرائیلیوں کو قید کر کے اپنے یہاں بابل لے گئے. اس کی میں آپ کو تھوڑا اور ڈیٹیل اس میں بتاتی ہوں ڈاکٹر اسرار احمد کے نوٹ سے کہ حضرت عزیر کا واقعہ جن کا غزر یروشلم شہر پر ہوا جو تباہ و برباد ہو چکا تھا. بابل عراق کے بادشاہ بخت نصر نے 586 قبل مسیح میں یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے فلسطین پر حملہ کیا تھا اور یروشلم کو تخت و تاراج کر دیا تھا. اس وقت بھی عراق اور اسرائیل کی آپس میں بدترین دشمنی تھی. بنی اسرائیل کی یہ دشمنی در حقیقت 2500 سال پرانی تھی. بخت نصر کے حملے کے وقت یروشلم میں 12 لاکھ کی یہ آبادی کا شہر تھا. بخت نصر نے 6 لاکھ جو تھے اسرائیلی یعنی جوش جو تھے ان کو قتل کیا اور باقی 6 لاکھ کو بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکتا ہوا
अराक ले गया, उनको कैदी बना लिया। ये लोग 150 साल तक कैद में रहे वहां, और यरूशलेम उजड़ा रहा वहां पर। वहां कोई जिंदा नहीं बचा था। बख्त नसर ने यरूशलेम को इस तरह तबाह और बर्बाद किया था कि 2 ईंटें भी सलामत नहीं थी वहां, यानी कोई जिंदा नहीं रह सकता था। और इसने हैकल सुलेमानी को मुकम्मल तौर पर शहीद कर दिया था। यहूदियों के मुताबिक हैकल के एक तह खाने में ताबूत सकीना भी था, और वहाँ इनके जो रबाइब होते हैं ना, इनके मजहबी स्कॉलर को रबाइब मौजूद होते हैं। जब हैकल मस्मार हुआ, गिरा, तो वहीं पर जो इनके बड़े बड़े दीनी स्कॉलर थे ना, ताबूत सकीना, वो सब उसी में दफन हो गए। तो जिस जमाने में ये बस्ती उजड़ी थी, हजरत उजैर अलैहिस्सलाम का उधर से गुजर हुआ, ये भी अल्लाह के नबी थे, इन्होंने इसी वजह से इनको बाद में अल्लाह का बेटा भी बना दिया था। उन्होंने देखा कि वहां कोई जिंदा नहीं है और कोई इमारत सलामत नहीं है, तो वहां वो कहते हैं काला अन्ना युखी हाज़ि अल्लाहु बअदा मौतिहा। इसने कहा कि अल्लाह इस बस्ती को इसके इस तरह मुर्दा उजाड़ हो जाने के बाद कैसे जिंदा करेगा। इनका ये सवाल इज़हार हैरत की नौयत का था। इस तरह उजड़ी बस्ती दोबारा कैसे जिंदा हो सकती है, दोबारा कैसे इसमें लोग आकर आबाद हो सकते हैं। इतनी बड़ी तबाही और बर्बादी के कोई वहां जान बाकी नहीं रही थी, कोई 2 ईंटें भी कहते हैं वहां बाकी सलामत नहीं रही थी। तो इसलिए ये सवाल करते हैं। तो वहां फिर अल्लाह ताला जो है अपना वहां मौजज़ा दिखाते हैं ज़ेर अलैहिस्सलाम को, कि वो अपने कहते वतन आ रहे थे, राह में उजड़ा हुआ शहर देखा जो बख्त नस्र के हमलों से वीरान हो चुका था। उसे देखकर दिल में ख्याल आया कि अल्लाह इस बस्ती को कब और कैसे आबाद करेगा। इस वक्त आप जो उज़ैर अलैहिस्सलाम एक गधे पर सवार थे, और आपने अपने खाने पीने का सामान भी आपने पास रखा हुआ था। इस ख्याल के आते ही अल्लाह ने आपकी रूह कब्ज कर ली। फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन सुम्मा बअसहु। तो अल्लाह ने इस पर मौत वारिद कर दी 100 साल के लिए। फिर इसको अल्लाह ताला उठाते हैं, पूरे 100 साल मौत की नींद सुलाकर फिर इन्हें जिंदा करके अल्लाह ताला पूछते हैं काला कम लबिस्ता, कि कितना अरसा यहाँ रहे, बताओ कितनी मुद्दत इस साल में पड़े रहे हो। अब उज़ैर अलैहिस्सलाम के पास स्वाए सूरज के वक्त मालूम करने का कोई जरिया नहीं था, कोई कैलेंडर तारीख, कोई कलाक नहीं थे। जब कलाक भी होता तो क्या बताता। जब जा रहे थे तो पहला पैर था, अब दूसरा पैर था, तो अब यही कहने लगे काला लबिस्तु योमन ओ बादा योम, कहने लगे एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा यानी मैं ठहरा हूं, या दूसरा दिन हो सकता है जो उन्होंने अपना वो किया था। तो अल्लाह ताला उनको कहते हैं ना फंजुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना, तो तुम जरा अपने खाने और पीने मशरूब को देखो जो सफर में तुम्हारे साथ था। देखो इनके अंदर कोई बसांत पैदा हुई है, वो खराब हुआ है। कहते हैं उनमें से कोई चीज भी गली सड़ी नहीं थी, इनके अंदर कोई खराबी पैदा नहीं हुई थी। हालांकि सबसे ज्यादा खराब, जल्दी खराब होने वाली चीज हमारे खाने होते हैं, गोश्त होता है। हाँ, तो पूरे 100 साल मौत की नींद सुलाकर इन्हें जिंदा करके पूछते हैं कि कितना रहे। अब उन्होंने जब बता दिया तो अल्लाह ताला कहते हैं कि देखो तुम 100 साल यहाँ पड़े रहे हो। जब उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने बदन और जिस्मानी हालत की तरफ और अपने खाने पीने की सामान की तरफ देखा, तो ऐसा मालूम होता था कि ये वही दिन है जब इन पर नींद तारी हुई थी। फिर जब अपने गधे की तरफ देखा तो उसकी हड्डियां तक बोसीदा हो गई थी। समझे कि वाकई 100 साल गुजर चुके थे। यानी वो 100 साल का अरसा गधे पर तो वाकया हुआ, लेकिन इनकी बॉडी पर ये तो सोए रहे, और खाना भी बिल्कुल ताजे का ताजा था। अब ये देख रहे थे, इनकी आंखों के सामने देखते ही देखते हड्डियों में हरकत पैदा की। वो जो मरा हुआ पुराना बसीदा हड्डियां पड़ी हुई थी वो जुड़ने लगी। फिर हड्डियों के इस पंजर पर गोश्त पेवस्त चढ़ा, और इनके देखते ही देखते गद्दा जिंदा होकर खड़ा हो गया। फिर इस बस्ती की तरफ नजर दुटाई, जिसे देखकर ऐसा ख्याल आया था कि वो भी आबाद हो चुकी थी। तो इसमें उज़ैर अलैहिस्सलाम की जात कहते हैं खुद एक मुइज़्ज़ा थी। उज़ैर अलैहिस्सलाम खुद भी और इनका गधा भी और वो बस्ती भी मरने के बाद जिंदा हुए। गोया अल्लाह ताला ने उज़ैर अलैहिस्सलाम के ख्याल 3 तरीकों से जवाब दिया, जिससे आपको ऐनुल यकीन हासिल हो। इस 100 साल की मुद्दत का तो ना उनको उज़ैर अलैहिस्सलाम की जात पर कुछ असर हुआ, ना उनके खाने पीने के सामान पर। चुनाचे जब आप वापस अपने घर पहुंचे तो आपके बेटे और पोते बूढ़े हो चुके थे, आप खुद इनकी निस्बत जुआन थे। इस तरह आपकी जात भी तमाम लोगों के लिए एक मुआवजा बन गई थी। गालबन इसी वजह से यहूदियों का एक फिरका इन्हें इब्नुल्लाह कहने लगा, उज़ैर इब्नुल्लाह, के ये अल्लाह के बेटे हैं। तीसरी चीज
لیکن گدے پر 100 سال کا عرصہ گزرنے کے کوئی اثرات نہ تھے. تو یہ تضاد زمانی بھی ایک بہت بڑا نہیں، اس کے اوپر اثرات تھے، سوری، کہ وہ تو بالکل یعنی اڈیاں اس کی بوسیدہ ہو چکی تھی. تو یہ تضاد زمانی بھی ایک بہت حیران کن معاملہ تھا اور معجزہ تھا. یعنی کھانے پر اور حضرت عزیر علیہ السلام کی ذات پر تو نہیں آیا وقت گزرنے کا، 100 سال کا ٹائم کا جو بھی چینجمنٹ ہوتی ہے، لیکن گدے پر آئی. آپ کی آنکھوں کے سامنے گدے کی ہڈیوں کا جڑنا، اس کا پنجر مکمل ہونا، اس پر گوشت پہ وسط چڑھنا، پھر ان کا زندہ ہونا، اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ پر بہت بڑی یہ اس میں دلیل ہے اس کے اندر نا. تو حضرت عزیر علیہ السلام جو ہے اچھا یہ وَلِنَجْعَلَكَ آیَةً لِلنَّاسِ، تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنائے. یعنی اے عزیر، ہم نے خود تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنایا، اس لیے کہ ہم تمہیں اپنی یہ نشانی دکھا رہے ہیں تاکہ تمہیں دوبارہ اٹھائے جانے کے دن پر یقین ہو. وَانظُرْ إِلَى الْعِظَامِ كَيْفَ نُنشِزُهَا، اب ہڈیوں کو دیکھو کس طرح ہم انہیں اٹھاتے ہیں. ثُمَّ نَقْصُوهَا لَحْمًا، پھر تمہاری نگاہوں کے سامنے اس کو گوشت بناتے ہیں. چنانچہ عزیر ان کے دیکھتے ہی دیکھے جو ہڈیاں کٹھی ان کے اوپر گوشت بھی چڑھ گیا. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ، بس جب اس کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی، حضرت عزیر علیہ السلام کے سامنے ایک مردہ جسم زندہ کھڑا ہو گیا گدھا. قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ پکار اٹھا کہ میں نے پوری طرح جان لیا کہ مجھے یقین کامل ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. انہیں یقین ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ اس اجڑی ہوئی بستی کو بھی دوبارہ آباد کر سکتا ہے. اس کی آبادی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. حضرت عزیر علیہ السلام کو بنی اسرائیل کا نشاط ثانیہ کا بھی حیثیت حاصل ہے. بابل کی یعنی قید کے بعد اس کے دوران یہود ان کے اندر جب یہ قید میں تھے نا بابل میں، ان کو بخت نصر لے گیا تھا، تو ان کے اندر بہت اخلاقی زوال آ گیا تھا. جب عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ تمام مشاہدات دے کر 100 سال بعد آپ نے زندہ کیا، تو وہاں جا کر یہود کو دین کی تعلیم دے، ان کے اندر روح دین کو بیدار کیا، کیونکہ یہ تورات کے حافظ بھی تھے. تورات کو دوبارہ اپنے حافظے سے لکھی. اس کے بعد ایران کے بادشاہ کے خورس، جس کو سائرس بھی کہتے ہیں اور جس کو ذی القرنین بھی کہا جاتا ہے، سورہ الکاف میں جس کا ذکر ہے. اب جب بائبل پر یہ حملہ کرتا ہے ایران کا بادشاہ، تو یہودیوں کو اس نے قیدیوں سے آزاد کیا، کیونکہ دشمن کا دشمن جو ہوتا ہے دوست ہوتا ہے. اب کیونکہ عراق والے ان کے دشمن تھے، عراق والوں کے دشمن یہودی تھے، تو ظاہر ہے کہ خیرس کے لیے یہ دوست بن گئے. انہیں یہ دوبارہ فلسطین جا کر آباد ہونے کی اجازت دے دی. اس طرح یروشلم کی تعمیر نو ہوئی اور یہ بستی 136 سال بعد 136 سال بعد دوبارہ آباد ہوئی. پھر یہودیوں نے وہاں ہیکل سلیمانی دوبارہ تعمیر کیا، جس کو یہ معبد ثانی سیکنڈ ٹیمپل کہتے ہیں. پھر یہ ہیکل دوبارہ کب آباد ہوتا ہے؟ یہ جب آپ 15 سپارہ پڑھتے ہیں نا، تو 2 بار ان کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، 2 بار ان کا دنیا میں عروج اور 2 بار ان کا برباد ہونا. دوبارہ 70 عیسوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے رومن جنرل ٹائٹس کے ہاتھوں یہ تباہ ہوا تھا. اب تک دوبارہ یہ تعمیر نہیں ہو سکا. ان کے 2000 برس ہونے کے آئے ہیں. ان کا کعبہ جو ہے، ان کا جو ہیکل سمانی ہے، وہ زمین بوس ہو چکا ہے. ان کے پاس ایک بس دیوار ہے جس کو دیوار گریا بولتے ہیں نا، وہاں کھڑے ہو کر تو یہ اپنا سہارا لاتے ہیں اور وہاں پڑھائی کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج دنیا بھر کے یہودیوں کے دلوں میں آگ لگی ہوئی کہ وہ مسجد اقصی کو مسمار کر کے وہاں ہیکل سلیمانی یعنی اپنا جو معبد ثالث تھی جو اس کو تعمیر کریں. اس کے لیے بیتاب ہیں، اس کے نقشے بھی تیار ہو چکے ہیں. اور دیکھیں آج کل جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ان کو بالکل ختم کرنے پہ آئے ہوئے. بس کسی دن کوئی ایک دھماکہ ہوگا، خبر آ جائے گی کسی جنونی نے وہاں جا کر بم رکھ دیا تھا، جس کے نتیجے میں مسجد اقصی شہید ہو گئی. اور آپ کو پتا ہے کہ ایک جنونی یہودی ڈاکٹر نے مسجد خلیل میں 70 مسلمانوں کو شہید کر کے خودکشی کر لی تھی. اس طرح کا کوئی جنونی یہودی مسجد اقصی میں بم نصب کر کے اس کو گرا دے گا، پھر وہ کہیں گے کہ مسجد گر گئی ہے تو ہمیں یہاں اب ہیکل تعمیر کرنے دے، ہیکل سلیمانی جو تھا. تو یہ سارا کچھ یہ کریں گے اللہ تعالیٰ. اور آپ کو پتا ہے کہ جو ہماری احادیث ہیں، ہم مسلمانوں کا اس کا علم نہیں ہے، لیکن ان یہودیوں کو ہماری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا، اسلام کا پورا علم ہے. ان کو پورا یقین ہے. انہوں نے وہ جو درخت بھی وہاں لگائے ہوئے خرکت کے درخت ہے، کہ انہیں پتا ہے کہ کیا جب یہ اس کے پیچھے چھپیں گے تو یہ نہیں بتائے گا، باقی زمین کی ساری چیزیں بتائیں گی کہ یہ ہمارے پیچھے چھپے ہوئے ہیں. ایون انڈیا میں انہوں نے بہت بڑی
تعداد میں وہاں بھی ان کی کاشتکاری کی ہوئی ہے. تو بدقسمتی سے ہم جو ہے قرآن کو، ان چیزوں کو، حدیثوں کو پڑھتے ہیں تو فقہ واریت کے لیے، مسلک کے لیے، یا ایک دوسرے کو نیچا ٹھہرانے کے لیے کرتے ہیں. وہ ان کو پکا پتہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں کی ہوئی ہیں کہ ہم مسلمانوں کے ہاتھوں ٹرکی بھی نکل جائے گا، جارڈن بھی نکل جائے گا، سعودیہ کا کچھ حصہ بھی یہ لے لیں گے، اور باقی بڑی بڑے تو اسے انہوں نے سارے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں لبنان گیا، عراق گیا، سیریا ملک چلا گیا، کتنی تو انہوں نے لے لی ہیں، لیبیا چلا گیا. تو اب تھوڑے جو رہتے ہیں یہ بھی بعد میں لے لیں گے. اور مسلمان حکمران 56 ہیں، کوئی کچھ نہیں کر رہا ہے، سب کچھ ہے، تیل کی دولت ہے، نیوکلیر پاور ہے. لیکن کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا حدیث میں کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ دنیا کی دوسری قومیں مسلمانوں کے اوپر اس طرح پڑیں گی جیسے ایک دسترخوان ٹیبل اوپر کھانے لگتے ہیں کہ اسے کہتا تم بھی کھاؤ تم بھی کھاؤ. تو اس وقت صحابہ نے کہا تھا کہ کیا ہم تعداد میں تھوڑے ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا تھا نہیں، بہت ہوں گے، کثرت ہوگی، لیکن وہ ایمان نہیں ہوگا، دنیا کی محبت آ جائے گی. دنیا کی محبت میں اور حال رہنا تو نہیں، آج ان کی باری ہے تو کل ہماری آ جائے گی. بچے تو نہیں، آہستہ آہستہ ہی ہو رہا ہے نا. کتنے ہمارے ممالک تو نکل چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کیا کہتے ہیں دے مدد کرے. جو بھی اس وقت ظلم و ستم ہو رہا ہے دل دکھتا ہے دیکھ کے، خاص کر چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے. وَإِذْ آیت نمبر 260 وَإِذْ، اور جب کالا فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ابراہیم علیہ السلام نے ربی ہے میرے رب، آرینی دکھا مجھے، کیفا کس طرح، تخشی تو زندہ کرے گا، الموتا مردوں کو. کالا فرمایا اولم کیا بلا نہیں، تو تم ایمان رکھتے؟ کالا اس نے کہا بلا کیوں نہیں، ولیکن اور لیکن، لیتمئن تاکہ مطمئن ہو جائیں قلبی دل میرا. کالا فرمایا فخذ پس لے لو، اربعتن 4 من الطیری پرندوں میں سے، فسر ہننا پھر مائل کرو انہیں، الے کا طرف اپنے، ثم پھر اجعل رکھ دو، علی اوپر، کل ہر جبل پہاڑ کے، من ہننا ان میں سے، جزن ایک حصہ، ثم پھر ادعوہن بلاؤ انہیں، یاتینا کا وہ آ جائیں گے تیرے پاس، یا دوڑتے ہوئے. وعلم اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ، عزیز بہت زبردست ہے، حکیم اور بہت حکیم اور بہت حکمت والا ہے. آیت نمبر 260 پہ آئے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں تمام انبیاء اکرام کا معاملہ ہے کہ انہیں عین الیقین اور حق الیقین کے درجے کا ایمان عطا کیا جاتا ہے. انہیں چونکہ ایمان اور یقین کی ایک ایسی بھٹی بنانا ہوتا ہے جس سے ایمان اور یقین دوسروں میں سرایت کرے. تو ان کے ایمان اور یقین کے لیے ان کو ایسے مشاہدات کرائے جاتے ہیں. ایمان ان کے لیے صرف ایمان بالغیب نہیں رہتا بلکہ ایمان بالشہادہ ہو جاتا ہے. سورۃ الانعام میں صراحت کے ساتھ اس کی بات ہوئی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آسمانوں اور زمین کے نظام حکومت کا مشاہدہ کرایا کہ وہ کامل یقین کرنے والوں میں سے ہو جائیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج میں آسمانوں پر لے جایا گیا کہ وہ ہر شے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. ان مشاہدات سے انبیاء کو ان ایمانی حقیقتوں پر کامل یقین ہو جاتا ہے جن کی وہ لوگوں کو دعوت دیتے ہیں. گویا وہ خود ایمان اور یقین کی ایک بھٹی بن جاتے ہیں. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام بھی، کیونکہ ان کا تو غیب پر انبیاء اسلام کا ایمان ہوتا ہے، عام لوگوں کا نہیں ہوتا. جس مشن کے لیے انہیں کھڑا کیا جاتا ہے اس کا ایک تقاضا یہ بھی ہوتا ہے کہ انہیں عین الیقین حاصل ہو تاکہ دوسرے لوگوں کو آنکھوں دیکھی حقیقت کی بنیاد پر ایمان بالغیب کی پرزور دعوت دے سکیں. اس لیے اکثر انبیاء کو ملکوت السماء والارض کی سیر کرائی دی جاتی ہے. کسی حد تک مافوق الفطری اسباب پر بھی مطلع کیا جاتا ہے. جیسے پچھلے واقعے میں عزیر علیہ السلام کو ایسے اسباب دکھائے گئے جہاں اسی نوعیت کا سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کے حضور کرتے ہیں اور اپنا دلی اطمینان چاہتے ہیں. رسول اللہ علیہ وسلم کو معراج کے دوران ملکوت السماوات والارض کی سیر کرائی گئی، ایک دفعہ خواب میں اور ایک دفعہ نماز کسوف پڑھاتے وقت آپ کو جنت اور دوزخ دکھائے گئی. اب آپ دیکھیں 4 مردہ پرندوں کی دوبارہ زندگی اس آیت میں ہوتی ہے نا. تو یہ چاروں پرندے کہتے ہیں ایک ہی جنس کے تھے یا الگ جنسوں کے تھے، یعنی ان سے ہمیں نہیں ہے، یا ان کا کیا ہوا، قیمہ بنایا گیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، اب پہاڑ پر ڈالے گئے تھے ان ٹکڑوں کو نا. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ
انہوں نے کہا کہ تم 4 پرندے لے لو اور ان کو اپنے ساتھ ہلا لو، جیسے کوئی پیٹ رکھتا ہے نا، کوئی بلی رکھتا ہے، طوطا رکھتا ہے اپنے ساتھ، ان کو ہلا لیتا ہے نا، تو ان کے نام بھی ہم رکھتے ہیں، ان کے کسی آپ کو پتہ ہے بلیوں کے اور طوطے ہو گئے یا جو بھی پیٹس رکھتے ہیں ان کے نام رکھے جاتے ہیں، تو پھر ان کو کہا نا تم ہلا لو، پھر ان کو تم مانوس کر لو تاکہ تیری آواز سن کر دوبارہ آ جائیں، ثم اجعل كل جبل منهن جزءا، پھر ان کے ٹکڑے کر کے ہر پہاڑ پر ان کا ایک ایک ٹکڑا رکھ دو، ثم ادعوهن يأتينك سعيا، پھر ان کو پکارو تو تمہارے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ تو اس کی تفصیل میں آتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاروں پرندوں کے سر، دڑ، ٹانگے، ان کے پر علیحدہ کیے، پھر ایک پہاڑ پر چاروں کے سر، دوسرے پہاڑ پر چاروں کے دڑ، تیسرے پہاڑ پر چاروں کی ٹانگیں اور چوتھے پہاڑ پر چاروں کے پر رکھ دی۔ اس طرح نے مختلف اجزاء میں تقسیم کر دیا، پھر انہیں پکارا تو ان کے اجزاء اکٹھے ہوئے اور چاروں پرندے اپنی سابقہ حیت میں، سابقہ جو ان کی شکل تھی اس میں زندہ ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس دوڑتے ہوئے آ گئے۔ وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور اس بات کو یقین کے ساتھ احمد جانیں کہ اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور کمال حکمت والا ہے۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو دوبارہ آپ دیکھیں گے کہ سورۃ بقرہ میں سورۃ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک تو ہم نے گائے کے قصے میں پڑھا کہ جو وہ جو ایک بتیجوں نے چچا کو مار دیا تھا وہ زندہ ہوتے ہیں، پھر جو ایک بستی میں وہ پھیل جاتی ہے، بیماری پھیل گئی تھی، تو وہ نکلے تو اللہ نے وہاں کا یموت وہ سب مار کے زندہ کیا، دوسرا واقعہ، اب یہ تیسرا اس میں آ رہا ہے، پھر عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مارنے کے بعد زندہ کیا، اور یہ چوتھا واقعہ پرندوں کو کیا، تو 4 بار مردہ کو زندہ کرنے کے آتے ہیں۔ تو اللہ کا مردوں کو زندہ کرنے کی لاجواب یہ دلائل حضرت ابراہیم علیہ نے کہا تھا کہ یہ اللہ کس طرح اس قسم کی مردہ قوم بھی اثر نو زندہ ہوگی، یعنی جو عزیر علیہ السلام نے بھی کیا تھا، ادھر انہوں نے بھی کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اس کا بتا دیا نا کیفا تخرج الموتیٰ نا کا جواب دے دیا، تو وہ پرندے انہوں نے لیے اور وہ زندہ ہو کے اس کے پاس آ گئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام تو اللہ سے مردوں کو زندہ کرنے کی بابت پوچھ رہے تھے، لیکن مردوں قوموں کی دوبارہ اب کسی نے اس کے اوپر کوئی دلیل دی ہیں، اس کے اوپر میں بات نہیں کرتی، جس نے دی ہیں وہ یعنی اپنے عقیدے سے نکلا ہوا بندہ تھا، اس کا یہاں پہ ذکر آ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ جو پڑھتے ہیں اس کے اوپر عمل کرنا کر دے، مسلمانوں کے اوپر جہاں جہاں دنیا میں ظلم و ستم ہو رہا ہے فلسطین کے مسلمانوں پہ اللہ تعالیٰ رحم کرے، اپنا خاص کرم کرے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔